हेलो। हेलो। हाँ हाँ कौन? फुरकान हाँ कौन? अनवरुद्दीन कादरी। अबे साले एक तेरे मिनट होल्ड, तुमने। एक को। हेलो। हाँ भैया एक मिनट आ रहा हूँ, ठीक है। क्या? हाँ हेलो। हाँ हाँ रात को फोन करना, ठीक है। फालतू लोगों से बात करने का टाइम, क्या? रात को टाइम करना, फालतू लोगों से बात करने का टाइम नहीं है। अभी मैं काम पे हूँ इस वक्त, ठीक है। अबे साले तू मेरे बात तो सुन पहले। भाई पहले तमीज सीख के आओ, ठीक है। जब बोल दिया रात को फोन करना। पहले बात सुन पहले मेरा। तेरे अभी एक एक ऑडियो जगह सुना। बैठा हुआ हूँ। तेरे एक ऑडियो सुना यूट्यूब पे। साला तू आला हजरत का तो मजहब, क्यों दीन सुना? और मैंने मजहब कहा था को सुनने के लिए। तो दीन और मजहब को क्यों नहीं मानता है? तेरे को प्रॉब्लम क्या है? हाँ, क्यों उनके बारे में उल्टा मैंने सीधा कहा तू था बात कि मेरी करता है? ऑडियो सुनो। हाँ, क्यों सुना मेरी ऑडियो? अबे साले तू ऐसा ही बोलेगा? हाँ, क्या? एक मिनट को होल्ड करो, मैं जरा अपने ऑफिस के बाहर आ जाऊँ फिर तुम्हें बताता हूँ। फोन काट के ना भागना, जब कह रहा हूँ रात को फोन करना। अबे अभी बात करना है तेरे से हमको। अबे भाई आपका नौकर थोड़ी ना हूँ। अबे कहाँ है ऑफिस के बाहर तो निकल, बात तो कर पहले। साला कमीना बहुत बड़का बचती है। हाँ हेलो। हाँ, तेरे एक ऑडियो सुना हाँ बेटा यूट्यूब पे। पापा। तेरा ऑडियो सुना यूट्यूब पे, तू आला हजरत के बारे में तू उल्टा सीधा बोल रहा है। तेरा आला हजरत से, दीन और मजहब से तुमको क्या प्रॉब्लम है तेरे को? हाँ, भाई देखिए, पहली चीज तो ऑडियो को पूरा सुना कीजिए, ठीक है, शुरुआत से लेके आखिर तक। नहीं और तेरे को उसको प्रॉब्लम क्या है? तू मानता क्यों नहीं है? मैं, क्या अबे गलत है सुनना वो? जाहिल आदमी, तेरे लिए मैं बाहर आया हूँ, मेरी बात सुन, मेरे पे इतना टाइम नहीं है फालतू, ठीक है। किसके अगर पास बात फालतू करना, टाइम है? तुम्हारा तेरे पास फालतू टाइम है तभी तेरे को बोलता है तू। हाँ, भाई आपकी अक्ल बहुत ज्यादा है, इल्म बहुत कम है, ठीक है। जब मैं क्या? कह रहा हूँ रात को बात करना तो आपकी समझ में नहीं आ रहा है। अभी बात करना है मेरे को। भाई आपको बात नहीं करना, आपको उंगली करना है, कील काल करना है बस। नहीं तो तेरे को प्रॉब्लम क्या है ये बता ना। अबे मेरा प्रॉब्लम कुछ नहीं जाहिल, मेरा प्रॉब्लम खाली ऐसा इतना बोलता है, जो क्यों है? उम्मत में शिर्क और बिदअत फैली हुई है, जो जाहिल लोगों ने तौहीद को शिर्क बना दिया है और शिर्क को तौहीद बना दिया है, और सुन्नत को बिदअत बना दिया है, बिदअत को सुन्नत बना दिया है, साले उनकी तुम लोग इस्लाह करना है। साले तुम लोग आपरे को तुम लोग देखेगा ही, सिर बिदत यही तुम लोग का, तो अलावा कुछ लगता है? और आला हजरत के बारे में जो मैंने अपनी ऑडियो में कहा था, वो मैंने ये नहीं कहा था कि आला हजरत के दीन को ना मानो, मजहब को ना मानो। मैं कौन होता हूँ रोकने प्रॉब्लम क्या है? वाला? क्या वो गलत हो रही है? अबे हमारा आला जाहिल, हजरत सुनना का पूरा दीन और जवाब। मजहब। अबे हाँ आदमी को बोल। फोन करते हो, बोलने का मौका तो दिया करो, या खुद ही तुमको चल बोल बोलना होगा, बोल अगर खुद ही बोल लिया करो। बोल बोल बोल। देखो, आला हजरत ने भाई ये मतलब फरमाया है, ठीक है, और ये बात आती है हयाते आला हजरत में, उसकी जिल्द नंबर 4 में, कि आला हजरत कहते हैं अपने मानने वालों से कि मेरे दीन और मेरे मजहब पर कायम हाँ, रहना जो मेरी कुतुब से जाहिर है, यानी जो मेरी भाई किताबों से साबित है, उस पर अमल करना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है। तो मैंने उस बरेलवी से पूछा था कि आला हजरत ने तो तुम्हारे भाई को नबूवत का दावा कर दिया, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं तुम्हारे बीच में 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी ईमान वाला होगा, मुस्लिम होगा, तो उसको कुरान और अल्लाह के नबी के फरमान पे अमल करना है। लेकिन आला हजरत क्या कह रहे हैं कि मेरे दीन और मेरे मजहब पर अमल करना, कायम रहना जो मेरी कुतुब से जाहिर है, यानी कि जो उनकी स्टडी गड़ी भाई किताबों से जाहिर है, उस पर अमल करना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है। यानी कि जो 5 फराइज हैं, उनसे भी बड़ा फराइज ये है कि आला हजरत की किताबों से, कुतुब से, फतवों से, उनके अकीदे से, उनके मसले मसाइल से दीन को फॉलो करना है। अल्लाह और अल्लाह के नबी के फरमान से फॉलो नहीं करना है, आला हजरत की किताबों से फॉलो करना है। तो तुम लोग फॉलो करो ना। साले तेरे को आला हजरत का मजहब में साले तेरे को समझ में आएगा ही नहीं। साले तुम हाँ, लोग आला थोड़ी हजरत का दीन और मजहब हम जानते हैं ना।
तुम लोग समझ में आएगा ही नहीं बिल्कुल। देखिए हम अहले सुन्नत अहले हदीस है, हमारा दीन इस्लाम है और मजहब हमारा कुरान हदीस है, और आला हज़रत का जो दीन और मजहब है, आला हज़रत का जो दीन है मजहब है वो है शिर्क और बिदअत। वही ना बोल रहा हूँ, तेरा दावा करने से हो जाएगा। हाँ फिर वो प्रॉब्लम। अच्छा ये बताइए, आला हजरत ने जो फरमाया मेरा दीन और मेरा मजहब जो मेरी कुतुब से जाहिर होता है, यानी कि बरेलवी मसलक की जो किताबें हैं उनसे जो दीन और अकीदा और जो बातें भाई साबित होती हैं उसके ऊपर अमल करना, वो आप बरेलवियों के लिए वो हर फर्ज से अहम फर्ज है। यानी कि जो मेरे भाई सुनना मेरी बात, आराम से बाद में आराम से बोलते रहना, पहले मेरी सुन लो मेरे भाई, तुम्हारे लिए बाहर आया हूँ तो सुन लो, इसीलिए मैं करता हूँ। अगर तुम्हें अपनी सुनाना है तो रात को फोन किया करो, और दिन में फोन करोगे तो भाई मैं ज्यादा तुमको समझाऊंगा, तुम्हारी कम सुनूंगा। बोल सुन रहा है बोल। आला हजरत मत दिखा के बात कर रहा है, जाहिलियत फनी क्यों दिखा रहा है अपना? अबे जाहिल होता है मुकल्लिद, इसके ऊपर अहले इल्म का इजमा है, जो इजमा को ना माने वो दायरे इस्लाम से बाहर है। जाहिल तू है, मैं नहीं हूँ, मुकल्लिद जाहिल है। इब्ने कय्यूम रहीमुल्लाह वो बयान करते हैं कि जो मुकल्लिद होता है वो आलिम नहीं होता, वो जाहिल होता है। इसके ऊपर सबका इत्तेफाक है, तो हो गया ना इजमा। अहले हदीस को किसने जाहिल कहा? कौन से जाहिल ने अहले हदीस को जाहिल कहा है आज तक? बताओ जरा। तुम लोग हो साले, दूसरे को इल्जाम डालते। हाँ तो वो भाई तुम दुनिया के सबसे पहले जाहिल हो जो खुद जाहिल हो के अहले हदीस को जाहिल कह रहा है। माज़अल्लाह, तौबा तौबा तौबा। देखो तुम्हारे बरेलवी धर्म में क्या है, पहले सुन लो। तुमने मेरी ऑडियो सुन के फोन किया है ना, जो ऑडियो में मैं क्या समझाना चाह रहा था वो तुम ठीक से समझे नहीं। तुम लोग ये सोचते हो कि मैं आला हज़रत को उल्टा सीधा बोल रहा हूँ, आला हज़रत से हमारी कोई मतलब भाई वो है दुश्मनी है। आला हज़रत से मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं तो आला हज़रत की जो बातें मेरे भाई अल्लाह और अल्लाह के कलाम से और अल्लाह के नबी के फरमान से साबित हैं, मैं उन बातों को लेता हूँ। नहीं साबित होती है ना पुराना। अरे एक नहीं सैकड़ों बातें आला हज़रत की ऐसी हैं जो भाई कुरान हदीस से टकराती हैं। समझ में आएगा ही नहीं ना, फिर वो समझ में आएगा नहीं उनको कहने का मतलब क्या था। थोड़ा तुम कुछ और समझता है, उनकी बात कौन सी गलत है? कौन सी क्या बात गलत है? हमारा उलमा जो है उलमाए दीन है वो समझ में अच्छा तरह समझते हैं। साला तुम लोग जाहिल, तुमको कुछ और समझते हो, तुमको समझने से कुछ और हो जाएगा क्या? अच्छा ये बताओ भाई, ये बताइए नबुवत पे ये डाका है कि नहीं? अल्लाह के रसूल कह रहे हैं, आप आशिक रसूल हैं कि नहीं है पहले ये बताइए। बिल्कुल बिल्कुल है। आप आशिक रसूल हैं तो आशिक रसूल हैं, तो जिसके आप आशिक होने का भाई आपने दावा किया है, जिसके आप भाई इश्कबाजी में डूबे हुए हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं तुम्हारे बीच में दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत, इसको एकदम मजबूती से थाम लेना, ठीक। और आपके आला हज़रत क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि मेरा दीन और मेरी जो मेरा दीन है और जो मेरा भाई वो मजहब है उस पर कायम रहना, अमल करना, जो मेरी कुतुब से जाहिर है उस पर अमल करना हर फर्ज से अहम फर्ज है। तो ये बताइए भाई ये नबुवत पर डाका हो गया कि नहीं? अभी मैं हूँ या आप हैं? आपका नाम है अनवर हुसैन कादरी, और अनवर हुसैन कादरी मानिए कल को कह दें कि नहीं मेरा दीन और मेरे जो मेरा अकीदा है, जो मेरा तरीका है, जो मेरा मजहब है उस पर अमल करना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है, तो हम कहेंगे नहीं कि अनवर हुसैन कादरी पागल हो गया है। भाई आपको ये कहना चाहिए कि मेरा दीन और मेरा जो भाई तरीका है, मनहज अकीदा है, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीम के भाई एतबार से अमल करना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है। तब तो समझ में आता है। लेकिन अपनी किताबें डाल देना। अभी बरेलवी मसलक की कितनी किताबें हैं जिसमें मेरे भाई इतनी गंदगी भरी हुई है, यहाँ तक कि अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शान में मेरे भाई गुस्ताखी लिखी हुई है। अब क्या आप लोग उसको मानोगे? आपके आला हज़रत कहते हैं अपने बरेलवी मानने वालों से, बरेलवी धर्म के लोगों से कि मेरे दीन और मेरे मजहब पर जो मेरी किताबों से, यानी कि जो बरेलवी मसलक की भाई किताबें हैं उस पर अमल करना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है। तो आपके बरेलवी मसलक की जो भाई किताब है उसमें अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मत की माँ, अल्लाह के नबी की प्यारी बीवी, उनकी शान में
اتنا گندا گھٹیا اشلیل آثار کو شاعری کو بھائی وہ نقل کیا گیا ہے، کیا آپ اس پہ عمل کریں گے؟ آپ اس کو اچھا مانیں گے؟ پہلے بتا تو پہلے کیا میں وہ کیا آثار اپنی زبان سے پڑھوں بھائی؟ میں آپ لوگ کی طرح نہیں ہوں کہ اپنی امت کی ماں کے بارے میں ایسی گندی باتیں اتار دوں بھائی۔ بریلویوں کے اعلیٰ حضرت نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے خلاف بہت ہی گھٹیا ورڈ استعمال کیا ہے۔ عقیدہ اہل سنت سے جدا کوئی انسان اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ اور اپنے بھائی قصیدے میں انہوں نے لکھا ہے، تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابہار، مسلی جاتی ہے کعبہ سر سے کمر تک لے کر، یا فتح پڑتا ہے جوبن میرے دل کی صورت کی ہوئی جاتے ہیں جامع سے برون سینہ و بر معاذ اللہ۔ توبہ توبہ، اتنے گندے آثار، اے اللہ مجھے معاف کرنا، یہ میں پڑھنا نہیں چاہتا تھا، لیکن یہ سب جو بھائی گندگی ہے، کالی کرتوتے ہیں، یہ تم کو دکھانے کے لیے، عوام کو دکھانے کے لیے مجھے یہ سب تمہارے مسلک کی جو میرے بھائی معتبر کتابیں ہیں ان میں سے کھول کھول کے تم کو آئینہ دکھانا پڑتا ہے کہ یہ سب کتابیں آج تک چھپ رہی ہیں، آج تک پڑھی جا رہی ہیں، آج تک پڑھائی جا رہی ہیں، آج تک عمل کی جا رہی ہیں، اور آج تک ان کا دفاع کیا جا رہا ہے۔ مجھے کہنے کا مطلب کچھ اور تھا، سمجھ کچھ اور رہا ہے۔ اچھا، ابھی آپ امت کی ماں تو ہٹائیے، ابھی میں آپ کی اماں کے بارے میں اشعار اگر میں اپنے آپ سے بنا دوں کہ انور حسین قادری کی ماں، تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابہار، مسلی جاتی کعبہ سر سے کمر تک لے کر، توبہ توبہ معاذ اللہ، کیا میں آپ کی ماں کے بارے میں ایسا بول سکتا ہوں؟ جب میں آپ کی ماں کے بارے میں اتنا گھٹیا اچھلیل آثار میں نہیں بھائی میں پڑھ سکتا ہوں، تو امت کی ماں، توبہ توبہ۔ اور یہ آپ کا آتا ہے بھائی، یہ اس کا حوالہ بھی سن لیجیے، ہدایت 32 کی جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 23 پہ لکھا ہوا ہے۔ اور یہ کتاب میرے بھائی کوئی بریلوی اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ ہمارے مسلک کی نہیں ہے، ہمارے بھائی یہ مذہب کی نہیں ہے، یہ تو میرے بھائی یہ مطلب دیوبندیوں نے اتار دیا تھا، اہل حدیثوں نے اتار دیا تھا۔ نہیں، یہ تو آپ کے اعلیٰ حضرت کی کتابیں ہیں، ان کے مسلک کی کتابیں ہیں۔ اب بعض لوگ اس کا جواب دیتے ہیں کہ جو یہ کتاب ہے یہ اعلیٰ حضرت کے انتقال کے بعد میں بھائی چھپی اور اس کو لکھا گیا، اور ہمارے جماعت کے ایک دوسرے عالم نے مطلب اس کی جو بھی تھی میرے بھیا ذمہ داری بھائی وہ اپنے اوپر لے لی، اور انہوں نے اس بات کی توبہ کی، اور توبہ کرنے کے بعد انہوں نے دوبارہ کلمہ پڑھا، دوبارہ اپنا بھائی وہ نکاح کیا۔ لیکن یہ بات آئی کہاں سے؟ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اتنی بڑی گستاخی کرنے کی آپ کی ہمت کیسے ہوئی؟ میرا بھی سنے گا تو بھوکتا رہے گا تو ہی خود۔ بھائی آپ کے جو مولوی ہیں احمد رضا خان عرف اعلیٰ حضرت کی وہ بدنام زمانہ کتاب ہے جسے شروع میں بریلویوں نے بڑے زور شور سے چھاپا تھا، مگر بعد میں جب اس کتاب میں مولوی احمد رضا خان کی جب بھائی جو حقیقت ہے وہ سامنے آئی کہ انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان عزت میں بدترین گستاخی کا پتہ چلا تو بریلیوں نے اس کتاب کو ہی غائب کر دیا۔ مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان و قدرت کو تو دیکھو، اس کے سینکڑوں میرے بھائی جو کتابیں تھی، نسخے تھے، وہ تب تک لوگوں کے ہاتھوں میں جا چکے تھے۔ انہی میں سے ایک جو میرے بھیا نسخہ تھا وہ آج بھی ہماری مسجد میں بھائی وہ رکھا ہوا ہے، جس کا نام ہے بھائی وہ ہدایت کے بخشش، اور اس کا حصہ سوم ہے۔ اس کے پیج نمبر 37 اور 38 پہ بھی آپ بھائی مولوی احمد رضا خان اپنی شیعہ عقیدے کے مطابق اپنی گندی میرے بھائی زبان سے تمام میرے بھائی ایمان والوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر ٹھیک وہ الٹے سیدھے گندے الفاظ میں تحریر کرتا ہے۔ اب بتائیے، سورے کا میرا بھی بولتا ہی جائے گا؟ میں سنا نہیں، آپ پہلے اس آثار کے لیے توبہ کیجئے پبلک میں، اور کہیے کہ ہمارے بریلوی مسلک کی اس کتاب ہدایت بخشش میں
جو یہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گندا گھٹیا بدترین اشلیل آثار جو میرے بھیا چھاپا گیا تھا، ہم بریلوی اس کے لیے اللہ سے توبہ کرتے ہیں، اور آج کے بعد دوبارہ کبھی بھی کسی بھی بریلوی مسلک کی الٹی سیدھی گندی کتاب جو اس کا قرآن حدیث سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اس پہ عمل ہم نہیں کریں گے۔ آپ اللہ کے سامنے سجدے میں توبہ کیجئے، تب اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو معاف کرے گا۔ پہلے بات تو سن سالے، تو اپنا ہی بولتا جائے گا، اپنا پروا کھاتا جائے گا، خود سلا سمجھے گا، خود بولے گا، میرا بھی کچھ سنے گا۔ اعلیٰ حضرت کا وہ آثار تیرے کو سمجھ نہیں آئے گا، سارے تو بول رہا ہے ایسا۔ آپ اچھا سمجھا دو، چلو تو یہ بول رہا ہے، آپ بتا تو سنے گا تو اب تو بھائی میں آپ کو آثار کا بھائی ایک ایک لائن پڑھ رہا ہوں، آپ اس کا معنی سمجھا دو، ٹھیک؟ یہ کسی عام عورت کی بات میں نہیں ہو رہی ہے، آپ کے عقل پہ پتھر پڑ گئے۔ یہ امت کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ کے نبی کی بیوی، ان کے بارے میں یہ بات آ رہی ہے کہ تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابہار، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ معاف کرے۔ چلو بتاؤ اس کا معنی کیا ہے؟ کون سی اچھی بات لکھی ہے؟ نہیں، یہ تعریف ہو رہی ہے امی عائشہ کی، ہے جاہلوں مکارو، کیا اپنی اماں کی بہنوں کی تعریف ایسے کرتے ہو تم لوگ؟ خود ہے دوسرے کو بول رہا ہے، اسی لیے میں کہہ رہا تھا رات کو فون کرو تاکہ قاعدے سے تمہاری اصلاح کریں، تم ایسے نہیں مانو گے۔ تمہارے جیسے جاہل جھولا چھاپ لوگ صرف میرے بھیا میری باتوں کو آؤٹ آف کانٹیکٹ سن کے بس ان کا خون کھول جاتا ہے، گالیاں دینے لگتے ہیں۔ کبھی جاننے کی کوشش تو کیا کرو کہ جو میں بات کہہ رہا ہوں وہ کہاں سے کہہ رہا ہوں، کیوں کہہ رہا ہوں، کس لیے کہہ رہا ہوں، تاکہ آپ لوگ کی اصلاح ہو، آپ ایسے گندے عقیدوں سے باہر نکلو، آپ لوگ توبہ کرو، اہل سنت اہل حدیث بنو۔ دوسرے کو بول رہا ہے گندے عقیدے میں سالت، تو خود پھنسا ہے، دوسرے کو بول رہا ہے کہ تم نے گندے عقائد سے باہر نہیں۔ بھائی آپ کی پوری ایریا جو آپ کی نسلیں ہیں نا پوری صاف ہو جائیں گی۔ میرا چیلنج اگر آپ لوگ میرے بھائی قبول کر لیں، تمام بریلوی بدعتی مشرک کو یہ چیلنج ہے، اور اپنے جو بھائی دیوبندی ہیں نا ان کو بھی ساتھ میں لے لو، اور تم بریلوی دیوبندیوں سے اوپن چیلنج ہے کہ اہل سنت اہل حدیث کا ایک عمل ایک عقیدہ آج کی تاریخ میں ایسا دکھا دو جو ہم عمل کرتے ہوں، جو ہمارا عقیدہ ہو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف ہو، تو صبح کا سورج بعد میں آئے گا، ہم توبہ پہلے کریں گے۔ ہم تمہاری طرح نہیں ہیں، اتنا گندا آشار تمہاری کتاب میں بھائی وہ لکھا ہوا ہے جو میں نے تم کو پڑھ کے بتا دیا، تم کو دکھا بھی دیا، اس کے باوجود تم ماننے کو تیار نہیں ہو، اس کے بعد اس میں تعویل کر رہے ہو، اس میں دفاع کر رہے ہو کہ اس میں غلط کیا ہے۔ جاہل آدمی، یہ تو تمہارے حنفی مسلک کا اصول ہے، اصول الخارقی صفحہ نمبر 7 پہ، کہ اگر ہمارے مسلک کی کوئی بات قرآن اور حدیث کے آڑے آئے گی تو ہم اس میں تعویل کریں گے، اور تعویل کر کر کے اس کو اپنے مسلک کے قابل بنائیں گے۔ اگر وہ ہمارے مسلک کے قابل اگر وہ بن جاتی ہے، فٹ ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس قرآن کی آیت یا اس اللہ کی نبی کی حدیث کو معاذ اللہ تم لوگ کے نزدیک منسوخ سمجھا جائے گا۔ تو یہی تم نے آج جو یہ اصول تھا اپنے اوپر اپلائی کر لیا، اتنے گندے آشار کو جو میرے بھیا میں نے تمہاری بریلوی مسلک کی کتاب سے تم کو پڑھ کے سنایا، وہ تم کہہ رہے ہو کہ اس میں غلط کیا ہے اور اس میں تعویل کرنے لگے۔ توبہ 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 استغفر اللہ۔ تو پہلے بات کرنے کی تمیز سیکھ لو، بعد میں فون کرنا۔ ابھی میں آفس میں ہوں، ٹھیک ہے، رات کو فون کرنا تو قاعدے سے تم کو تمہارے مسلک کی اور گندگیاں تو میں سامنے کروں گا۔ جو تم لوگ کہتے ہو نا، تمہارے جو بریلوی جو میرے بھیا جو مطلب وہ ہے نا دھرم، اس کے جو دیوتا ہیں اعلیٰ حضرت، انہوں نے جو اپنے ماننے والے بھکتوں کو کہا ہے نا کہ میرا دین اور میرا مذہب پر عمل کرنا جو میری کتابوں سے ظاہر ہے اس پر عمل کرنا ہر فرض سے اہم فرض ہے۔ تو بیٹا تمہارے اگر اہم فرض کو تمہارے اوپر ہم نے لاگو کر دیا نا تو بھاگے بھاگے پھرو گے۔ میرا بھی کچھ بولو جلدی، ٹائم نہیں ہے۔ سالے تو اپنا بولتا تھا، تیرے پاس ٹائم ہے، میں بولتا تھا ٹائم نہیں ہے تیرے پاس، تو رات کو فون کیا کرو نا بھائی، رات کو آرام سے میرے بھیا 10 بجے کے بعد 11 بجے کے بعد فون کیا کرو۔ اب تم میرے بھیا آفس کے ٹائم پہ فون کر دو گے تو کیا میں کام دھندا چھوڑ کے کہ تمہارے جیسے جاہلیوں سے بات کروں؟ اس سمے کون کس کا کام ہے اس سمے؟
ابے تو کیا میرا کوئی وہ ہے کیا مطلب تو میرا ہیڈ ہے جو میں تیرے کو ہر چیز بتاؤں گا کہ میں کہاں ہوں کیوں ہوں کس نے ہوں؟ تیرے سے پوچھ کے پیدا ہوا تھا کیا جاہل؟ میری مرضی میں جہاں جاؤں جہاں آؤں. تو ہے کون بے روکنے والا؟ تیرے کو روک کون رہا ہے؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے بھیا مرنے سے پہلے تم اور تمہارے میرے بھائی جتنی جماعت کے بریلوی بھائی ہیں جا کے ان کو سمجھاؤ، ان کی اصلاح کرو کہ ایسی ایسی گندی باتوں سے، ایسے ایسے میرے بھائی الزام سے، ایسی ایسی میرے بھائی عبارتوں سے توبہ کریں. اور جن میرے بھائی لوگوں نے امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان میں جو یہ گستاخی ہوئی ہے، اس کا صرف اس لیے دفاع کیا ہے کہ ہمارا مسلک ثابت ہو جائے. اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے. سالی تو بات کر رہی مجھے سنے، آج تک میں نے کبھی اپنا علماء سے سنا نہ کبھی کبھی دیکھا نہ پڑھا. سارا اپنا ہی منہ سے اپنا ہی نیا نیا چیز تو لا کے الزام ہم لوگ پہ ڈالتا ہے. کیوں؟ اچھا بھیا یہ کب کی کتاب ہے؟ جا کے اپنے کسی عالم سے پوچھنا. ٹھیک ہے، یہ جو میرے بھائی جو ہدایت بخشش ہے نا، یہ بریلوی مسلک کی معتبر کتابوں میں سے اس کو میرے بھیا شمار کیا جاتا ہے. ٹھیک، اور تم جاہل لوگ کہہ رہے ہو کہ یہ کتاب کوئی نہیں ہے. اب تمہارے عالم لوگوں کو تیجا، 40واں، چھٹی، چلا، کنڈے، برسی، 11ویں، 12ویں، شب برات، شب معراج اور یہ حلوہ شریف اور سونگا شریف اور کھچڑا شریف اور ملیدہ شریف، ان سے فرصت ملے گی تو وہ اپنے مسلک کی کتابیں پڑھیں گے نہ تمہارے جھولا چھاپ عالم لوگ میرے بھیا یہ سب کتابیں پڑھتے ہیں اور ان کو پڑھائی بھی جاتی ہے تو بتا دیا جاتا ہے کہ ایسا عقیدہ تم رکھو، امت کی ماں کے تعلق سے ایسا عقیدہ رکھو، لیکن عوام میں اس کو نہ بتاؤ، کیونکہ عوام میں بتاؤ گے تو جو پبلک ہے جوتا مارے گی، پھر ان کو حلوہ نہیں ملے گا، بریانی نہیں ملے گی. تو اس لیے تمہارے عالم لوگ ان سب کتابوں میں جو گندگیاں لکھی ہوئی ہیں اس کو چھپا لیتے ہیں اور اہل سنت اہل حدیث کے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے ہیں، اکساتے ہیں. لیکن الحمدللہ تمہارے مسلک کی اتنی گندگیاں ہیں نا، جس دن میں کھولنے پہ آ گیا نا مجھے اللہ کا خوف ہے. نہیں تمہارے پورے میرے بھائی اگر میں نے کتب کو جو تمہارے جیسے لوگوں کے اوپر عمل کرنا ہر فرض سے اہم فرض ہے نا، اعلیٰ حضرت کی کتابیں ان کے جو کتب ہیں اگر میں نے کھول کے پڑھ کے بتانا شروع کیا نا، بریلویت کو لات مار کے اہل سنت بنو گے. ٹھیک ہے، بات تو سن، تمہاری اوقات نہیں ہے علمی بات کرنے کی، رات کو فون کرنا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. السلام علیکم من اتبع الہدی. بریلوی بھائی سلام علیکہ، جاہل بدتی سلام علیکہ، سنی لہبی سلام علیکہ. یہ تھے انور حسین قادری، انہوں نے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان میں جو ان کے بریلوی مسلک کی کتاب میں جو الٹی سیدھی بات گستاخی لکھی ہوئی ہے یہ اس کا بھی دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں. ایسا ان کا ایمان ہے، ایسا عقیدہ ہے. معاذ اللہ، توبہ توبہ توبہ. ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی ماں کی عزت نہ کر پائے، وہ امت کی ماں کی عزت کیا کرے گا. اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے. السلام علیکم من اتبع الہدی.